Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. Nadirin-e-kiram, Jahannam aur Uska Azab, iski aakhri nishast mein aapka استقبال ہے. جہنم اور اس کے عذاب کی ہولناکیاں سننے کے بعد ناظرین کرام جو سب سے آخری بات آپ سے کہنی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں سورہ تحریم میں ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودہا الناس والحجارہ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یمرون. اے مومنوں, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ جس کی ایندھن آگ اور پتھر ہے. اس جہنم کے اوپر ایسے فرشتے متعین ہیں جو بہت مضبوط ہیں, بہت طاقتور ہیں, جو اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے اس کی مخالفت نہیں کرتے ہیں, اور وہ وہی کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمرہ, اے لوگو جہنم کی آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو. لہٰذا ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ جہنم کی مذکورہ بالا تفصیلات جاننے کے بعد, جہنم کی ذکر کردہ تفصیلات کو جاننے کے بعد, ہمارے بلا شک و شبہ اس جہنم سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے سورہ حامیم السجدہ میں ارشاد فرمایا آیت نمبر 40 میں افمن یلقا فی النار خیر من یاتی آمن یوم القیامہ اعملوا ما شئتم انہ بما تعملون بصیر. لوگو ذرا دھیان دو کہ جو جہنم میں ڈالا جائے گا وہ بہتر ہے یا جو کل قیامت کے دن امن و امان کے ساتھ آئے گا وہ بہتر ہے, جو چاہو کرو, لیکن یاد رکھنا اللہ جو کچھ تم کرتے ہو دیکھتا ہے. اسی طریقے سے اللہ نے ارشاد فرمایا سورہ فرقان آیت نمبر 15 میں قل اذلک خیر ام جنت الخلد التی اعید المتقون, کیا یہ عذاب کا گھر جہنم بہتر ہے, یہ سزاؤں کا گھر جہنم بہتر ہے, یا وہ جنت الخلد بہتر ہے جس کا وعدہ متقیوں سے کیا گیا ہے. اسی طرح سے اللہ رب العزت نے سورہ صافات آیت نمبر 60-61-62 میں ساتھ فرمایا ان ھذا لہو الفوز العظیم لمثل ھذا فلیعمل العاملون اذلک خیر نزلا ام شجرۃ الزقوم. یہ جنت, یہی اصل کامیابی ہے, جنت کا پانا اصل کامیابی ہے, اور اسی کے لیے تو عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے. یہ بہتر ہے مہمانی کے اعتبار سے, یا زقوم کا درخت بہتر ہے. تو لمحہ فکریہ ہے کہ ہمیں جہنم میں جانا ہے نعوذ باللہ یا جنت میں جانا ہے, ہمیں جہنم سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے اور جنت میں جانے کی ہمیں جو ہے تگودو کرنی چاہیے اور جہنم سے حفاظت کی کوشش کرنی چاہیے. ناظرین کرام, آپ دیکھیں گے جہنم میں فرشتوں کو نہیں جانا ہے, مگر جہنم کے خوف سے, جہنم کے ڈر سے فرشتے لرستے ہیں, فرشتے کانپتے ہیں. فرشتے یہ مکلف نہیں ہیں, ان کو جنت اور جہنم کا فیصلہ نہیں ہونا ہے, ان کو جہنم میں نہیں جانا ہے, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی حالت کو بیان فرمایا ہے. وقال اتخذ الرحمن ولدا سبحانہ بل عباد مکرمون. لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اولاد بنائے, ارے یہ تو اللہ کے فرشتے ہیں, معزز بندے ہیں. لا یسبقونہ بالقول وہم بامرہ یعملون, اللہ کے آگے کبھی نہیں جاتے, اللہ تعالیٰ کے ہم پر عمل کرتے ہیں. یعلم ما بین ایدیہما خلفہم ولا یشفعون الا لمن ارتضى, ان کے آگے پیچھے ساری باتوں کو جانتا ہے, اور یہ فرشتے شفاعت نہیں کریں گے مگر جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوگا. وہم من خشیتہ مشفقون, اور یہ فرشتے اللہ کے ڈر سے, اللہ کے عذاب کے ڈر سے بالکل کانپتے ہیں, اور یہ ہمیشہ خوف میں رہتے ہیں. سورہ انبیاء آیت نمبر 26-27-28 میں. اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا وللہ یسجد ما فی السماوات وما فی الارض من دابۃ والملائکہ وہم لا یستکبرون یخافون ربہم من فوقہم ویفعلون ما یؤمرون, کہ اللہ تعالیٰ کے لیے سجدہ کرتے ہیں زمین آسمان کی ساری چیزیں, اور فرشتے بھی تکبر نہیں کرتے اپنے رب سے جو اللہ ان کے اوپر ہے, ہمیشہ ڈرتے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حکم کی پیروی کرتے ہیں. تو فرشتے بھی جہنم کے عذاب سے ڈرتے ہیں. انبیاء کرام کو دیکھیں, تمام انبیاء کرام نے اپنی قوموں کو جہنم سے ڈرایا ہے,
جہنم کے عذاب سے ڈرایا ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ نے فرمایا سورہ اعراف آیت نمبر 61 میں, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. ہم نے نوح کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اے قوم کے لوگوں, اللہ کی عبادت کرو, تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, میں تمہارے اوپر بہت بڑے عذاب, بہت بڑے دن کے عذاب کا خوف کھاتا ہوں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, وقال انما اتخذتم من دون الله اوثانا مودة, یہ جو بتوں کو تم نے اللہ کے علاوہ معبود بنا لیا ہے, یہ جو ہے کہ نام قیامت کے دن تمہارے اس عبادت کا انکار کریں گے اور تم میں ان میں کا باز ایک باز کو لعنت کرے گا اور تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے اور تمہارے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. ہود علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا, واذکر اخا عاد اذ انذره قومه بالاحقاف وقد خلت النذر بين يديه ومن خلفها الا تعبدوا الا الله اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم. سورہ احقاف آیت نمبر 21 میں کہ عاد کے بھائی ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے قوم کو احقاف جگہ میں ڈرایا, حالانکہ اس سے پہلے بہت سارے ڈرانے والے گزرے, اور یہی کہا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو, میں عذاب عظیم کا ڈرتا ہوں. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا, وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِنِّي أَرَاكُمْ بِخَيْرٍ وَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ مُحِيطٍ. اے میری قوم کے لوگوں, میں تمہارے اوپر ایک ایسے عذاب کا جو بالکل گھیر لینے والا ہے اس کا خوف کھاتا ہوں. سورہ ہود آیت نمبر 84 میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا, انا قد اوحی الینا ان العذاب علی من کذب وتولی, کہ اے لوگوں سن لو, ہماری طرف وہ آئی ہے کہ جو اعراض کرے گا, جھٹلائے گا, اس کو عذاب عظیم چکھنا پڑے گا. سورہ طہ آیت نمبر 47 میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا, وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم انه من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے بنو اسرائیل سے کہا کہ اللہ کی عبادت کرو, جو میرا رب ہے, تمہارا رب ہے, جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. یہ تو خاص انبیاء کی بات ہو گئی, اور سارے انبیاء کے بارے میں اللہ نے کہا ہے, وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین, ہم رسولوں کو بھیجتے ہیں تو بشارت دینے والے, خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے ہوتے ہیں. سورہ انعام آیت نمبر 48 میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بہت ساری حدیثیں اور آیتیں موجود ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ وانذر عشیرتک الاقربین, اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے, تو صحیح مسلم کی حدیث کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کے لوگوں کو بلایا, بنو عباس کو بلایا, بنو جو ہے عبد مناف کو بلایا, بنو جو ہے عبد المطلب کو بلایا, سب کو بلا کر کے کہا کہ لوگوں سن لو, اللہ کے آگ سے, اللہ کے عذاب سے بچنے کی تیاری کر لو, میں تمہارے کچھ کام نہیں آ سکتا. فاطمہ بنت محمد کو بلایا صلی اللہ علیہ وسلم اور کہا, اے فاطمہ, میرے پاس مال ہے تو جو مال مانگنا ہو میں دے دوں گا, لیکن دیکھنا میں اللہ کے ہاں اللہ کے عذاب سے تم کو بچا نہیں سکتا. اللہ کے نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے لوگو, اتقوا النار ولو بشق تمرا, لوگو آگ سے بچو, جہنم سے بچو, جہنم کے عذاب سے بچو, نہیں ہے تمہارے پاس تو ایک کھجور کا ٹکڑا اللہ کے راستے میں صدقہ دے کر کے جہنم کے عذاب سے بچنے کی کوشش کرو. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مثال دیتے ہوئے فرمایا صحیح مسلم کی حدیث میں کہ میری مثال تو ایسے ہی ہے جیسے کسی آدمی نے کسی صحرا میں کوئی آگ جلایا, رات کے وقت میں کسی آدمی نے کسی صحرا میں کوئی آگ جلایا, جب آگ جلایا تو آس پاس کے کیڑے اور مکوڑے اور حشرات الارض پتنگے وہ آ کر کے اس آگ میں کودنے لگے, وہ آدمی آگ کے چاروں طرف دوڑ دوڑ کر ان کو روک رہا ہے کہ لوگوں, جہنم یہ آگ ہے, اس میں نہ جاؤ, جل جاؤ گے, مگر یہ پتنگے زبردستی اس میں جاتے ہیں اور جل جاتے ہیں. ایسے میری مثال ہے کہ میں تم لوگوں کی کمر کو پکڑ کر کے کھینچ رہا ہوں جہنم سے کہ جہنم کی طرف مت جاؤ, جہنم سے بچ جاؤ, لیکن تم زبردستی جہنم میں جا رہے ہو. تو اللہ کے بندو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم سے بچنے کا حکم دیا ہے, جہنم سے ڈرایا ہے, اور یاد رکھنا کل قیامت کے دن جب پل صراط سے تمام لوگ گزریں گے, جب جہنم کی پیٹ پر پل صراط کو بنایا جائے گا اور سارے لوگوں کو اس پر سے گزرنا ہوگا, اس وقت انبیاء کرام کی جو پکار ہوگی, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیح بخاری کے حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جہنم کی پیٹ پر پرسرات رکھا جائے گا, سب لوگوں کو گزرنا ہوگا اور کوئی اس وقت بات نہیں کرے گا سوائے انبیاء کرام کے, اور انبیاء کرام کی بات کیا ہوگی, انبیاء کرام کی گفتگو کیا ہوگی, انبیاء کرام یہی کہہ رہے ہوں گے, رب سلم سلم, رب سلم سلم, اے اللہ تو حفاظت کر, اے اللہ تو بچا, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جہنم میں گر جائیں. یہ انبیاء کرام کا خوف اور یہ انبیاء کرام کا ڈر ہے. جہنم کے تعلق سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو دیکھیں,
ہیں. ناظرین کرام, صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا خوف کتنا تھا اور کتنا وہ جہنم سے بچنے کی کوشش کرتے تھے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں روایت ہے کہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگ کو یاد کیا, جہنم کو یاد کیا, رو پڑی. اماں عائشہ رونے لگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اماں عائشہ سے کہا, اے عائشہ تم کیوں رو رہی ہو؟ اماں عائشہ کہتی ہیں کہ ذکرت النار فبکیت, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہنم کی یاد آ گئی, جہنم کو یاد کیا اس لیے آنسو بہ پڑے, میں رونے لگی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام, کیا آپ اپنے گھر والوں کو یاد رکھو گے قیامت کے دن؟ کیا آج ہم آپ کے ساتھ ہیں, قیامت کے دن آپ اپنے ساتھ ہم کو رکھو گے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, عائشہ تین جگہوں پر تو کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا, تین جگہوں پر کوئی کسی کا حال نہیں معلوم کرے گا, اور وہ تین جگہ کون ہے؟ جب پل صراط پہ سے گزرنا ہوگا, جہنم کی پیٹھ پر پل صراط کو جو ہے بچھا دیا جائے گا اور ڈال دیا جائے گا, اور اس پہ سے سب کو گزرنا ہوگا. اور جب عمل کیا جائے گا, عمل صالح کا وزن کیا جائے گا, نیکیوں برائیوں کو تولا جائے گا, اس وقت بھی کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا. اور جس وقت لوگوں کا نام عمل تقسیم ہو رہا ہوگا, داہنے ہاتھ میں یا بائیں ہاتھ میں, ان سارے مواطن میں, ساری جگہوں میں سب کو اپنی فکر پڑی ہوگی, کوئی کسی کی پوچھنے والا نہیں ہوگا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پل صراط کے بارے میں بیان فرمایا ہے کہ سرات جہنم کی پیٹھ پر نصب ہوگا اور اس میں بڑے بڑے کانٹے ہوں گے, اس میں وہ مختلف لوگ پھنس کر کے جہنم میں گر جائیں گے, بہت سارے لوگ آسانی سے گزر جائیں گے, بہت سارے لوگ جیسے ہی پرسرات پہ چڑھیں گے جہنم میں گر جائیں گے, بہت سارے لوگ کچھ گزر کر کے چڑھیں گے. اس طریقے سے جو ہے جہنم کی پیٹھ پر اس پرسرات بنایا گیا ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر قیامت کے دن یہ کہا جائے, ابو نعیم اصفہانی رحمہ اللہ نے حلیۃ الاولیاء میں ذکر کیا ہے عمر بن خطاب کی سیرت میں, کہ عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ اگر قیامت کے دن یہ کہا جائے کہ سارے کے سارے لوگ جنت میں جائیں گے سوائے ایک آدمی کے, تو عمر بن خطاب کہتے ہیں میں سمجھوں گا شاید وہ گنہگار میں ہی ہوں. جہنم کا اتنا خوف اور جہنم کا اتنا ڈر اور جہنم کے تعلق سے اتنی فکر اور جہنم کے تعلق سے اتنی بیداری. اور ایسے کہتے ہیں کہ اگر قیامت کے دن کہا جائے کہ سارے لوگ جہنم میں جائیں گے سوائے ایک آدمی کے, تو عمر بن خطاب کہتے ہیں میں اللہ کی رحمت کی امید رکھتے ہوئے میں سمجھوں گا شاید وہ خوش نصیب میں ہوں. عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں بھی حلوۃ الاولیاء میں نقل کیا ہے علامہ ابو نعیم اصفہانی نے کہ سعد بن اخرم کہتے ہیں کہ میں عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جا رہا تھا, عبداللہ بن مسعود کے ساتھ جا رہا تھا تو کہہ رہے کہ لوہاروں کے علاقے سے گزر ہوا, لوہار جو لوہے کو آگ میں تپا کر کے اور اس سے مختلف آلات اور ہتھیار وغیرہ بناتے ہیں, تو وہاں سے گزر ہوا. اتنے میں ایک لوہار نے اپنے بھٹی سے لوہے کو نکالا جو بالکل ایک دم گرم ہو کر کے ایک دم آگ کی شکل کا تھا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ دیکھا اس کو تو کھڑے ہو کر کے رونے لگے اور روتے رہے کہ کس طریقے سے جہنم میں انسانوں کو آگ میں جلایا جائے گا اور کیسے لوگ اس کو برداشت کریں گے. اسی طریقے سے اسلاف کرام جہنم سے بہت ڈرتے تھے, اپنے آپ کو اسے بچانے کی فکر کرتے تھے. مالک ابن دینار رحمہ اللہ کہتے ہیں ابو نعیم اصفہانی نے حلۃ الاولیاء میں ذکر کیا ہے کہ اگر میں اس بات کی طاقت رکھوں کہ میں نہ سوؤں تو کبھی نہیں سوؤں گا. نیند یہ فطری چیز ہے اور سونا بھی ضروری ہے صحت کے لیے, لیکن کہتے اگر ایسا ہو کہ میں نہ سو تو میں نہیں سوؤں گا, مجھے یہ ڈر لگتا ہے کہ کہیں عذاب نہ آ جائے اور میں سو رہا ہوں, اور اگر میں کچھ ایسے لوگوں کو پا جاؤں, میرے کچھ ساتھی ایسے مل جائیں, تو میں سب لوگوں کو مختلف محلات میں, گلیوں اور کوچوں میں بھیج دوں گا کہ جاؤ سب لوگوں سے کہہ دو لوگوں جہنم سے بچنے کی تیاری کرو, لوگوں جہنم سے بچنے کی تیاری کرو, لوگوں جہنم کی فکر کرو, آخرت کی فکر کرو. اسی طریقے سے ابو میسرہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب یہ بستر پہ سونے کے لیے جاتے تو کہتے کہ کاش کہ میری ماں نے جنا نہ ہوتا. پھر وہ رونے لگتے اور کہا جاتا میسرہ اتنا کیوں رو رہے ہو؟ تو میسرہ کہتے کہ ہم کو یہ بتایا گیا ہے کہ جہنم پہ سے ہر ایک کو گزرنا ہے, جہنم کی پیٹھ پر پرسرات رکھا جائے گا, سب کو گزرنا ہوگا, لیکن یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ ہم اس کو پار کر لیں گے یا نہیں پار کر پائیں گے, اس کے لیے جو ہے روتے ہیں. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس اثر کو ذکر کیا ہے. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب عشاء کی نماز پڑھ لیتے تو مسجد میں ہی بیٹھے رہتے اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعا کرنا شروع کرتے, برابر دعا کرتے رہتے, روتے رہتے یہاں تک کہ نیند کا غلبہ ہو جاتا تو وہ سو جاتے, پھر اچانک بیدار ہوتے اور پھر اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعا کرنے لگتے اور جو ہے کرام روتے رہتے یہاں تک کہ نیند کا غلبہ ہو جاتا. تو ناظرین کرام یہاں پر یہ بات کھل کر کے آئی کہ انبیاء کرام نے اپنی قوموں کو ڈرایا, انبیاء کرام خوب جہنم سے ڈرتے رہے,
sahabe kiram jahannam se darte rahe, aslaf jahannam se darte rahe, aur sab to sab hai farishte jinko jahannam mein jana bhi nahi hai wo bhi jahannam se khauf khate hain. Lihaza hame bhi chahiye ki hum jahannam se khauf khayein aur apne aap ko apne ghar walon ko jahannam se bachane ki koshish kare. Ye jahannam ki tafseelat humne suni hain, kaise kaise usme azab hai, kitni dahshatnak wahan ki zindagi hai, kitna haulnak wahan ka manzar hai. Is haulnak manzar se हमें अपने आप को जहन्नम से बचाने की कोशिश करनी चाहिए. अब नाज़रीन किराम हमें यह देखना है कि हम जहन्नम से बचाव कैसे कर सकते हैं, हम जहन्नम से कैसे बच सकते हैं. हमारे दिल में खौफ पैदा हुआ जहन्नम के अज़ाब का, जहन्नम की सज़ाओं का, जहन्नम के हौलनाक मनाज़िर का, तो अब सवाल यह होता है कि हम जहन्नम से कैसे बच सकते हैं. यह बहुत अहम चीज़ है जिस पर हमें तवज्जो देने की ज़रूरत है. जहन्नम से बचने के लिए जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत है उनमें सबसे पहले नंबर पर ईमान है. सबसे पहले नंबर पर ईमान, तौहीद और अकीदे की पुख्तगी. ईमान के छः अरकान हैं: अल्लाह ताला पर ईमान रखना, किताबों पर ईमान रखना, रसूलों पर ईमान रखना, फरिश्तों पर ईमान रखना, आखरत के दिन पर ईमान रखना और तकदीर पर ईमान रखना. ये छः अरकान ईमान हैं. इनको अच्छी तरह से जानें, मजबूती के साथ इस पर जमे रहें, उसको अपने दिल में बिठाएं, अपनी ज़बान से इकरार करें और उस ईमान के मुताबिक हम अमल करें. अगर हमारे ईमान में खलल है, हमारी तौहीद में खलल है, हमारे मनहज में खलल है, तो नाज़रीन किराम कोई चीज़ हमको जहन्नम से नहीं बचा सकती है. तौहीद और ईमान वो चीज़ है जो हमको जहन्नम से बचा सकते हैं. अल्लाह ताला की कितनी आयतें और सराहते हैं कि जिससे पता चलता है कि बग़ैर ईमान के कोई नहीं बच सकता है. इसी तरीके से जहन्नम से बचने के लिए हमें जिस चीज़ की ज़रूरत है वो इत्तिबाए सुन्नत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करना. हम नमाज नबी सल्लम के तरीक़े पर पढ़ें, रोज़ा नबी सल्लम के तरीक़े पर रखें, ज़िक्र अस्कार नबी सल्लम के तरीक़े पर करें, हज नबी सल्लम के तरीक़े पर, हर मसले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करना. क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से हटकर अमल किया जाने वाला अमल बर्बाद है और उसकी कोई वैल्यू अल्लाह के यहां नहीं है. इसी तरीके से तीसरे नंबर पर जिसकी जरूरत है कि हम अमले साले अंजाम दें, अच्छाइयों को अंजाम दें, बुराइयों से बचें, नमाजें पढ़ें, रोज़े रखें, ज़कात दें, हज करें, सच बोलें, अमानत का ख्याल रखें और सच्चाई के साथ रहें. अच्छाइयाँ जितनी भी हैं, तिलावा, जिक्र, तस्बीह, तहलील, वो नेक काम करें. बुराइयों से बचें, झूठ से बचें, गीबत से बचें, सूद से बचें, ज़िना से बचें, मर्डर से बचें, हर किस्म की बुराइयों से बचें. और इसके साथ साथ नाज़रीन किराम अल्लाह तबारक व तआला से बहुत ज़्यादा दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमें जहन्नम से बचाए. चुनांचे आप देखेंगे कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से बहुत सारी दुआएं से साबित हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उसमें हमें जहन्नम से बचने के अल्फाज सिखाए हैं और कलिमात सिखाए हैं. तो ईमान के बाद अकीदे को दुरुस्त कर लेने के बाद हमारे बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो अकीदे की इस्लाह नहीं करते हैं, जो ईमान को दुरुस्त नहीं करते हैं मगर नमाजें पढ़ते हैं. वो जाकर के अल्लाह के अलावा किसी और का सजदा करते हैं, वो शिर्क करते हैं, वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराते हैं, अल्लाह के अलावा किसी और से दुआएं करते हैं, अल्लाह के अलावा किसी और से मदद तलब करते हैं, अल्लाह के अलावा किसी और पर भरोसा करते हैं, अल्लाह के अलावा किसी और से जो है फरियाद रसी करते हैं, अल्लाह के अलावा किसी को मुश्किल कुशा समझते हैं, हाजत रवा समझते हैं, दुआओं को कबूल करने वाला समझते हैं और समझते हैं कि वह हमें औलाद दे सकते हैं, हमको सेहत दे सकते हैं. नाज़रीन किराम माफ़ कीजिएगा, ये सारे चीजें शिरकियां हैं, ये सब शिर्क के काम हैं. अल्लाह के अलावा ना कोई शिफा दे सकता है, ना कोई औलाद दे सकता है, ना मुसीबतों से हमें दूर रख सकता है, ना हमारे मुसीबतों को टाल सकता है, ना हमें अल्लाह के अलावा किसी पर भरोसा करना चाहिए. तो तौहीद को हम अच्छी तरीके से समझें. ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम का जो हमने इकरार किया है इसका माना क्या है. हमारे बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो अल्लाह के नबी सल्लम की सुन्नतों को छोड़कर इनके उनके फतवों पर चलते हैं, इनके उनकी राय पर चलते हैं, उनके उनके मशवरों पर चलते हैं, मुख्तलिफ मसालिक पर चलते हैं, जबकि सबको मालूम है कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरीके से जो अमल अंजाम दें हमको उसी तरीके से अमल अंजाम देना चाहिए. लिहाजा इत्तिबाए सुन्नत का अहतमाम करना और फिर अमल साले अंजाम देना और फिर अल्लाह तबारक ताला से बराबर दुआ करते रहना. आइए कुछ दुआओं को हम पढ़ें जो अल्लाह ताला ने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाए हैं कि जिसके जरिए से हम जहन्नम के अज़ाब से बच सकते हैं.
چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو دعائیں سکھائی ہیں اس میں سے بہت اہم دعا ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اے اللہ اے ہمارے رب تو ہمیں دنیا میں نیکی دے آخرت میں نیکی دے اور جہنم کے عذاب سے بچا لے، ربنا صرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساعت مستقر مقاما، اے اللہ ہم سے جہنم کے عذاب کو پھیر دے یہ بہت ہی چمٹ جانے والا عذاب ہے، اسی طریقے سے ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار، اے اللہ تو نے یہ کائنات تو نے چیزوں کو بیکار نہیں پیدا کیا ہے، تیری ذات پاک ہے ہمیں تو جہنم کے عذاب سے بچا لے، اسی طریقے سے ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار، اے اللہ جس کو تو نے جہنم میں ڈال دیا اس کو رسوا کر دیا تو ہم کو بچا لے ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ دعائیں امام نسائی رحمہ اللہ نے روایت فرمایا ہے کہ عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو یہ دعا ایسے ہی سکھاتے تھے جیسے قرآن کی سورت سکھاتے تھے، کون سی دعا، اللہم انا نعوذ بک من عذاب جہنم ونعوذ بک من عذاب القبر ونعوذ بک من فتنة المسیح الدجال ونعوذ بک من فتنة المحیا والممات، اے اللہ ہم تجھ سے پناہ چاہتے ہیں، ہم تیری پناہ چاہتے ہیں عذاب جہنم سے، عذاب قبر سے، فیا مسیح الدجال کے فتنے سے اور زندگی اور موت کے فتنے سے، اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے اللہم رب جبریل و میکائیل و رب اسرافیل اعوذ بک من حر النار و من عذاب القبر، اے جبریل کے رب، اے میکائیل کے رب، اسرافیل کے رب، ہم جو ہے جہنم کی گرمی سے پناہ چاہتے ہیں اور عذاب قبر سے پناہ چاہتے ہیں، سوتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے اللہم قنی عذابک یوم تبعث عبادک، اے اللہ اپنے عذاب سے بچا لے جس دن اپنے بندوں کو دوبارہ اٹھائے گا یعنی قیامت کے دن، اسی طریقے سے انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ سے زیادہ دعا کرتے تھے، بہت زیادہ جو دعا پڑھتے تھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ یہ اللہم آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، اے اللہ تو ہمیں دنیا میں حسنہ دے دے، بھلائی دے دے، نیکی دے دے اور آخرت میں نیکی دے دے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے، لہذا یہ دعائیں اور اس کے علاوہ جتنی دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عذاب جہنم سے پناہ مانگنے کی ہیں ان دعاؤں کو پڑھنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دعا کی قبولیت کے اوقات ہیں ان اوقات میں خاص طور سے اللہ تعالیٰ سے اخلاص کے ساتھ اور حضور قلب کے ساتھ دعا کرنی چاہیے، جیسے اذان اور اقامت کے بیچ میں دعا کرنی چاہیے، سجدے میں دعا کرنی چاہیے، نماز کے دوران تشہد میں دعا کرنی چاہیے، فجر کی نماز سے پہلے، صبح صادق سے پہلے جو تہجد کا وقت ہوتا ہے اس وقت میں جا کر کے اللہ تعالیٰ سے عذاب جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے، جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعا کرنی چاہیے، رمضان کے مہینے میں لیلۃ القدر میں اللہ تبارک تعالیٰ سے عذاب جہنم سے حفاظت کی دعا کرنی چاہیے، اور اسی طریقے سے دوسرے مواقع جو دعا کے ہیں، اس لیے کہ عمل کے ساتھ ساتھ دعا کرنا یہ بہت اہم چیز ہے، جب تک ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو نہیں حاصل کر لیں گے، جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے مستحق نہیں بن جائیں گے، ناظرین کرام، ہم اپنے عمل سے اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو آپ یاد کیجئے جس کو ہم نے جنت کے تذکرہ میں بیان کیا ہے، بڑی پیاری حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی آدمی اپنے عمل کے ذریعے سے جنت میں نہیں جا سکتا ہے، کتنا بھی ہم عمل کیوں نہ کریں ہم جنت میں نہیں جا سکتے ہیں جب تک کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی رحمت سے ڈھانپ نہ لے، صحابہ نے سوال کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا آپ بھی نہیں جا سکتے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ میں بھی نہیں جا سکتا جب تک کہ اللہ تعالی مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ نہ لے، لہٰذا عمل میں محنت کرنا اور جو ہے کیا نام ہے دعا کرنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اللہ تو قبول فرما یہ دعائیں کرنا یہ عذاب جہنم سے حفاظت کے لیے راستہ ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تیرے اسماء حسنہ و صفات علیہ کے وسیلے سے ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھ اور ہمیں جہنم سے بچا لے، ہم سب کو جنت کا مستحق بنا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، هذا ما عندي والله تعالی عالم، والحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا.